یہ دشت یہ دریا یہ مہکتے ہوئے گلزار، اس عالم امکان میں ابھی کچھ بھی نہیں تھا، ایک جلوہ تھا سو گم تھا حجابات عدم میں، ایک عکس تھا سو منتظر چشم یقین تھا۔ یہ موسم خوشبو یہ گوہر تابی یہ شبنم، یہ رونق ہنگامہ کونین کہاں تھی؟ گلنار گھٹاؤں سے یہ چھنتی ہوئی چھاؤں، یہ دھوپ دھنک دولک دائرین کہاں تھی؟ یہ نگت احساس کی مکروز ہوائیں، دلداری الہام سے مہکے ہوئے لمحات، دوشیزہ انفاس کی تسبیح کے تیور کسی کنج تصور میں تھے مصروف مناجات۔ شیرازہ آئین قدم کے سبھی اعراب بے ربطی اجزائے سوالات میں گم تھے، یہ رنگ یہ نارنگ یہ اورنگ یہ سب رنگ ایک پردہ افکار و خیالات میں گم تھے، یہ پھول یہ کلیاں یہ چٹکے ہوئے کنچے بے آب و ہوا تشنہ آیات و مناجات، یہ برگ یہ برکھا یہ لچکتی ہوئی شاخیں بے گانے آداب سحر بے نم جذبات، کہسار کے جھرنوں سے پھسلتی ہوئی کرنیں ایک خواب مسلسل کے تحیر میں نہاتی، چپ چاپ فضاؤں میں مچلتی ہوئی لہریں ماحول کے بے نطق تصور پہ گراں تھی، غم خانہ ظلمت نہ کوئی بزم چراغاں، خورشید نہ مہتاب نہ انجم نہ کواکب، شورش کے کن تھی نہ یہ آواز دمادم، تفریق من و تو نہ مساوات و مراتب، ہنگامہ شادی نہ کوئی مجلس ماتم، یلغار حریفاں نہ جلوس غم یاراں، آنکھوں میں کوئی زخم نہ سینے میں کوئی چاک، انبوہ رقیباں نہ رخ لالائے عذراں، افلاس کا احساس نہ پندار زر و سیم، بخشش کے تقاضے نہ یہ در و یوزا گری تھی، پتھر کا زمانہ تھا نہ شیشے کا مکان تھے، یہ عقل کا دستور نہ شوریدہ سری تھی، مقتول کی فریاد نہ آوازہ قتل، مقتل تھے نہ شہ رگ میں لہو تھا نہ ہوس تھی، دربار نہ لشکر نہ کوئی عدل کی زنجیر، دل تھا نہ کہیں تیرگی کنج کفس تھی، رہبر تھے منزل تھی نہ رستے نہ مسافر، قندیل نہ جگنو نہ ستارے نہ گوہر تھے، یہ ایبز اسود نہ ابجد نہ زر و سیم، انسان تھے نہ حیوان نہ ہجر تھے نہ شجر تھے، ہر سمت مسلط تھے تحیر کے تلسمات، جیسے کوئی مدفن میں ہو صدیوں کا کوئی راز، جس طرح کسی اجڑے ہوئے شہر کے سائے یا موت کی ہچکی میں پگھلتی ہوئی آواز، جیسے کسی گھر میں صف ماتم کی خاموشی یا دشت و بیاباں میں نزول شب آفات، جیسے کسی کہسار پہ تنہا کوئی خیمہ یا شام غریباں کے تصرف میں سماوات، ہولے سے سرکنے لگے ہستی کے حجابات، دھیرے سے ڈھلکنے لگا تخلیق کا آنچل، چھن چھن کے بکھرنے لگا شیرازہ کن کن، رم جھم سے برسنے لگے احساس کے بادل، پلکیں سی چپکنے لگی دوشیزہ کونین، ہلچل سی ہوئی پیکر عالم کی رگوں میں، آفاق کے سینے میں دھڑکنے لگی کرنیں، شیرازہ کن ڈھل بھی گیا تھا فیکوں میں، ہر سمت بکھرنے لگی وجدان کی کرنیں، کرنوں سے کھلے رنگ تو رنگوں سے گلستاں، بیدار ہوئی خواب سے خوشبو رگ گل، خوشبو سے مہکنے کا دامان بیاباں، دامان بیاباں میں نہاں سینہ برفاب، برفاب کے سینے میں تلاطم بھی شرر بھی، اعجاز لبے کن سے ہوئے خلق بیک وقت، صحرا بھی سمندر بھی کہستان بھی شجر بھی، پھر حدت تخلیق کی شدت سے پگھل کر جاگے کئی طوفان تہ سینہ برفاب، ہر موج تھی پروردہ آغوش تلاطم، ہر قطرہ کا دل صورت بے خوابی سیماب، شانوں پہ اٹھائے ہوئے بارے کف سیلاب، بے سمت بھٹکنے لگی منہ زور ہوائیں، منہ زور ہواؤں کے تھپڑوں کی دھمک سے دل بن کے دھڑکنے لگے بے رنگ فضائیں، بے رنگ فضاؤں کے تحیر کی کسک میں پہنات شب و روز سے آلود زمانے، بے انت زمانوں کے افق تھے نہ حدیں تھی، آخر دیا ترتیب انہیں دستے خزانے، پھر چشم تحیر نے یہ سوچا کہ فضا میں
شادابی گلزار تو رات کس کے لیے ہے؟ یہ کون ہوا باعث تخلیق دو عالم؟ یہ ارض و سما کیوں ہے؟ یہ سب کس کے لیے ہے؟ تزمین و انجم و افلاک کا باعث ہے کون جو خلوت کے حجابوں میں چھپا ہے؟ تخلیق رگ و ریشہ کونین کا مقصد ہے کیا جو سرے لوح شب روز لکھا ہے کس کے لیے اشوائے بلکی سے تصور؟ یہ غمزہ رخسار جہاں کس کے لیے ہیں؟ آرائش خالی و خد ہستی کا سبب کون؟ یہ انجمن کون و مکان کس کے لیے ہیں؟ پھر ریشم انوار کا ملبوس پہن کر ظاہر ہوا ایک پیکر صد رنگ بصد ناز، نکھرے کئی بکھرے ہوئے رنگوں کے مناظر، فطرت کی تجلی ہوئی آمادہ اعجاز، وہ پیکر تقدیس وہ سرمایہ تخلیق، وہ قبلہ جام مقصد تخلیق دو عالم، وجدان کا معیار مہ و مہر کا محور، وہ قافلہ سلار مزاج بنی آدم، وہ منزل ارباب نظر فکر کی، وہ کعبہ تقدیر دو عالم رخ احساس، وہ بزم شب و روز کا سلطان معظم، وہ رونق رخسارہ فیروزہ و الماس، وہ شولگی شمع حرم تابش خورشید، وہ آئینہ حسن رخ ارض و سماوات، وہ جس سے رواں موج تبسم کی سبیلیں، وہ جس کے تکلم کی دھنک چشمہ آیات، وہ جس کا ثنا خواں دل فطرت کا تکلم، ہستی کے مناظر خم ابرو کے اشارے، آفاق ہیں دامن کی صباحت پہ تصدق، قدموں کے نشان ڈھونڈتے پھرتے ہیں ستارے، اس رحمت عالم کا قصیدہ کہوں کیسے جو مہر عنایات بھی ہو ابر کرم بھی؟ کیا اس کے لیے نظر کروں جس کی ثنا میں سجدے میں الفاظ بھی سطریں بھی قلم بھی؟ جس کے بعد کا حصہ بڑا ہی زبردست ہے، چہرہ ہے کہ انوار دو عالم کا صحیفہ، آنکھیں ہیں کہ بحرین تقدس کے نگی ہیں، ماتھا ہے کہ وحدت کی تجلی کا ورق ہے، عارض ہیں کہ والفجر کی آیات کے امی ہیں، گیسو ہیں کہ واللیل کے بکھرے ہوئے سائے، ابرو ہے کہ قوسین شب قدر کھلے ہیں، گردن ہے کہ بر فرق زمیں اوج ثریا، لب صورت یاقوت شعاؤں میں ڈھلے ہیں، قد ہے کہ نبوت کے قد و خال کا معیار، بازو ہے کہ توحید کی عظمت کے علم ہیں، سینہ ہے کہ رمز دل ہستی کا خزینہ، پلکیں ہیں کہ الفاظ رخ لوح و قلم ہیں، باتیں ہیں کہ طوبا کی چٹکتی ہوئی کلیاں، لہجہ ہے کہ یزداں کی زباں بول رہی ہے، خطبے ہیں کہ ساون کے امڑتے ہوئے دریا، کہ رات ہے کہ اسرار جہاں کھول رہی ہے، یہ دانت یہ شہرازہ شبنم کے تراشے، یاقوت کی وادی میں دمکتے ہوئے ہیرے، شرمندہ تاب لب و دندان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، حرف بے سما خوانی و خامہ بے سریرے، یہ موج تبسم ہے کہ رنگوں کی دھنک ہے، یہ عکس متانت ہے کہ ٹھہرا ہوا موسم، یہ شکر کے سجدے ہیں کہ آیات کی تنزیل، یہ آنکھ میں آنسو ہے کہ الہام کی رمجم، یہ ہاتھ یہ کونین کی تقدیر کے اوراق، یہ خط یہ خد و خال رخ کے مصحف و انجیل، یہ پاؤں یہ مہتاب کی کرنوں کے ماہد، یہ نقش قدم بوسے گئے رف رف جبرائیل، یہ رفت دستار یا اوج تخیل، یہ بند کبا ہے کہ شگفت گل ناہید، یہ سایہ دامہ ہے کہ پھیلا ہوا بادل، یہ صبح گریباں ہے کہ خمیازہ خورشید، یہ دوش پہ چادر ہے کہ بخشش کی گھٹا ہے، یہ مہر نبوت کی نقش دل پہ مہتاب، رخسار کی روح ہے کہ نمو صبح ازل کی، آنکھوں کی ملاحت ہے کہ روئے شب کم خواب، ہر نقش بدن اتنا مناسب ہے کہ جیسے تزئین شب و روز کی تمثیل مہ و سال، ملبوس کہن یوں شکن آلود ہے جیسے ترتیب سے پہلے رخ ہستی کے خد و خال، رفتار میں افلاک کی گردش کا تصور، کردار میں شامل بنی ہاشم کی انا ہے، گفتار میں قرآن کی صداقت کا تیقن، معیار میں گردوں کی بلندی کف پا ہے، وہ فکر کے خود عقل بشر و سر گریباں، وہ فکر کے ٹھوکر میں ہے دنیا کی بلندی، وہ شکر کے خالق بھی تیرے شکر کا ممنوع،
وہ حسن کے یوسف بھی کرے آئینہ بندی، وہ علم کے قرآن تیری عطرت کا قصیدہ، وہ حلم کے دشمن کو بھی امید کرم ہے، وہ صبر کے شبیر تیری شاخ سمردار، وہ ضبط کے جس ضبط میں عرفاں ہے، وہ رنگ سلیمان تیری نائلائن کا خاکہ، اعجاز مسیحا تیری بکھری ہوئی خوشبو، حسن یزد بیزار تیری دہلیز کی خیرات، کونین کی سجدھج تیری آرائش گیسو، سر چشمہ کو سر تیرے سینے کا پسینہ، سایہ تیری دیوار کا معیار ارم ہے، زر تیری گلیوں کے محو انجم و افلاک، سورج تیرے راہوار کا ایک نقش قدم ہے، دنیا کے سلاطین تیرے جاروب کشوں میں، عالم کے سکندر تیری چوکھٹ کے بکھاری، گردوں کی بلندی تیری پاپوش کی پستی، جبرائیل کے شاہ پر تیرے بچوں کی سواری، دھرتی کے ذل عدل تیرے حاشیہ بردار، پھر دوست کی حوریں تیری بیٹی کی کنیزیں، کوثر ہو گلستان ارم ہو کے طوبہ، لگتی ہے تیرے شہر کی بکھری ہوئی چیزیں، ظاہر ہو تو ہر برگ گل تر تیری خوشبو، غائب ہو تو دنیا کو سراپا نہیں ملتا، وہ اسم کے جس اسم کو لب چوم لے ہر بار، وہ جسم کے سورج کو بھی سایہ نہیں ملتا، احساس کے شعلوں میں پگھلتا ہوا سورج، انفاس کی شبنم میں ٹھٹرتی ہوئی خوشبو، الہام کی بارش میں یہ بھیگے ہوئے الفاظ، انداز نگارش یہ حسن رنگاہو، حیدر تیری حیبت ہے تو حسنین تیرا حسن، اصحاب وفادار تو نائب تیرے معصوم، سلمہ تیری عصمت ہے خدیجہ تیری توقیر، زہرا تیری قسمت ہے تو زینب تیرا مقصوم، کسی رنگ سے ترتیب دیتے تجھے دیجئے، تنویر کے تصویر تصور کے مصور، کس نام سے امداد طلب کیجئے، یاسین مزمل کے مدثر، پیدا تیری خاطر ہوئے اطراف دو عالم، کونین کی وسعت کا فسون تیرے لیے ہے، یہ ہر بحر کی موجوں میں تلاطم تیری خاطر، ہر جھیل کے سینے میں سکون تیرے لیے ہے، ہر پھول کی خوشبو تیرے دامن سے ہے منسوب، ہر خار میں چاہت کی کھنک تیرے لیے ہے، ہر دشت و بیاباں کی خاموشی میں تیرا راز، ہر شاخ میں زلفوں سے لٹک تیرے لیے ہے، دن تیری صباحت ہے تو شب تیری علامت، گل تیرا تبسم ہے ستارے تیرے آنسو، آغاز بہاراں تیری انگڑائی کی تصویر، دلداری باراں تیرے بھیگے ہوئے گیسو، کہسار کے جھرنے تیرے ماتھے کی شعائیں، یہ کوس قضا عارض رنگی کی شکن، یہ کہکشاں دھول ہے نقش کف پا کی، سکلین تیرا صدقہ انوار بدن ہے، ہر شہر کی رونق تیرے رستے کی جمی دھول، ہر بن کی اداسی تیری آہٹ کی تھکن ہے، جنگل کی فضا تیری متانت کی علامت، بستی کی پھبن تیرے تبسم کی کرن ہے، میدان تیرے بوزر کی حکومت کے مضافات، کہسار تیرے قبر و سلیمان کے بسیرے، صحرا تیرے حبشی کی محبت کے مسلے، گلزار تیرے میسم و مقداد کے ڈیرے، کیا ذہن میں آئے کہ تو اترا تھا کہاں سے، کیا کوئی بتائے تیری سرحد ہے کہاں تک، پہنچی ہے جہاں پہ تیری نائلائن کی مٹی، خاکستر جبریل بھی پہنچے نہ وہاں تک، سوچیں تو خدائی تیری مرہون تصور، دیکھیں تو خدائی سے ہر انداز جدا ہے، یہ کام بشر کا ہے نہ جبرائیل کے بس میں، تو خود ہی بتا اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ تو کیا ہے، کہنے کو تو ملبوس بشر اوڑھ کے آیا ہے، لیکن تیرے احکام فلک پر بھی چلے ہیں، انگلی کا اشارہ تھا کہ تقدیر کی ضربت، مہتاب کے ٹکڑے تیری جھولی میں گرے ہیں، کہنے کو تو بستر بھی میسر نہ تھا تجھ کو، لیکن تیری دہلیز پہ اترے ہیں ستارے، انبوہ ملائک نے ہمیشہ تیری خاطر پلکوں سے تیرے شہر کے رستے بھی سنوارے، کہنے کو تو امی تھا لقب دہر میں تیرا، لیکن تو معرف گلستان نظر آیا، ایک تو ہی نہیں صاحب آیات و سماوات، ہر فٹ تیرا وارث قرآن نظر آیا، کہنے کو تو فاقوں پہ گزری تیری راتیں، اسلام مگر اب بھی نمک خوار ہے تیرا، تو نے ہی سکھائی ہے تمیز من و یزداں،
انسان کی گردن پہ سدا بار ہے تیرا، کہنے کو تیرے سر پہ دستار یتیمی، لیکن تو زمانے کے یتیموں کا سہارا، کہنے کو ترا فکر تیرے فخر کا باعث، لیکن تو سخاوت کے سمندر کا کنارہ، کہنے کو تو ہجرت بھی گوارا تجھے، لیکن عالم کا دھڑکتا ہوا دل تیرا مکاں ہے، کہنے کو تو مسکن تھا تیرا دشت میں، لیکن ہر ذرہ تیری بخشش پہم کا نشاں ہے، کہنے کو تو ایک غار حرا میں تیری مسند، لیکن یہ فلک بھی تیری نظروں میں کفے خاک، کہنے کو تو خاموش مگر جنبش لب سے دامان عرب گرد گریباں عجم چاک، اے فکر مکمل رخ فطرت لب عالم، اے ہادی گل ختم رسل رحمت پہم، اے واقف معراج بشر وارث کونین، اے مقصد تخلیق زماں حسن مجسم، نسل بنی آدم کے ہنسی قافلہ سالار، انبوہ ملائک کے لیے ذل الہی، پیغمبر فردوس بری ساکی کوثر، اے منزل ادراک دل و دیدہ پناہی، اے باعث آئین شب روز خلائق، اے حلقہ ارواح مقدس کے پیغمبر، اے تاجور بزم شریعت میرے آقا، اے عارف معراج بشر صاحب ممبر، اے سید سرخیل سر افراز و سخن ساز، اے صادق و سجاد و سخی و صاحب اسرار، اے فکر جہاں زیب و جہاں گیر و جہاں تاب، اے فکر جہاں سوز و جہاں ساز و جہاں دار، اے صابر الثناء السمیم الصف اوصاف، اے سرور کونین السمیع یمیع اسوات، میزان انا مکتب پندار تیقن، ایاز اعزاز خودی ہے مصدر صد رشد و ہدایات، اے شاکر و مشکور و شکیل و شب عالم، اے ناصر و منصور و نصیر دل انسان، اے شاہد و مشہود و شہید رخ توحید، اے ناظر و منظور و نذیر لب یزداں، اے یوسف و یعقوب کی امید کا محور، اے باب مناجات دل یونس و ادریس، اے نوح کی کشتی کے لیے ساحل تسکین، اے قبلہ حجات سلیمان شاہ بلقیس، اے والی یثرب میری فریاد بھی سن لے، اے وارث کونین میں لب کھول رہا ہوں، زخمی ہے زباں خامہ دل خون میں تر ہے، شاعر ہوں مگر دیکھ میں سچ بول رہا ہوں، تو نے مجھے اپنے معارف سے نوازا، لیکن میں ابھی خود سے شناسا بھی نہیں ہوں، تو نے تو عطا کی تھی مجھے دولت عرفاں، لیکن میں جہالت کے اندھیروں میں گرا ہوں، بخشش کا سمندر تھا تیرا لطف و کرم بھی، لیکن میں تیرا لطف کرم بھول چکا ہوں، بکھری ہے کچھ ایسے شب تیرا کی سیاہی، میں شعلگی شمع حرم بھول چکا ہوں، تو نے تو مجھے کفر کی بستی سے نکالا، میں پھر بھی رہا کامت الاحاد پابند، تو نے تو میرے زخم کی شبنم کی زباں دی، میں پھر بھی تڑپتا ہی رہا صورت اسپن، تو نے تو مجھے نقطۂ شیریں بھی بتایا، میں پھر بھی رہا معتق تلخ کلامی، تو نے تو میرا داغ جبین دھو بھی دیا تھا، میں پھر بھی رہا سید و ثنا غلامی، تو نے تو مسلط کیا افلاک پر مجھ کو، میں پھر بھی رہا خاک کے دروں کا پجاری، تو نے تو ستارے بھی نچاور کیے مجھ پر، میں پھر بھی رہا تیرگی شب کا شکاری، تو نے تو مجھے درس مساوات دیا تھا، میں پھر بھی من و تو کے مراحل میں رہا ہوں، تو نے تو جدا کر کے دکھایا حق و باطل، میں پھر بھی تمیز حق کے باطل میں رہا ہوں، تو نے تو کہا تھا زمین سب کے لیے ہے، میں نے کئی خطوں میں سے بانٹ دیا ہے، تو نے جسے ٹھوکر کے بھی قابل نہیں سمجھا، میں نے اسی کنکر کو گوہر مان لیا ہے، تو نے تو کہا تھا کہ زمانے کا خداوند انسان کے خیالوں میں کبھی آ نہیں سکتا، لیکن میں جہالت کے سبب صرف یہ سمجھا وہ کیسا خدا جس کو بشر پا نہیں سکتا، تو نے تو کہا تھا وہ اونچا ہے خرد سے، میں نے یہی چاہا اتر آئے وہ خرد میں، تو نے تو کہا تھا آہد ہے وہ ازل سے، میں نے اسے ڈھونڈا ہے صدا حس و عدد میں، اب یہ ہے کہ دنیا ہے میری تیرہ تاریک، سایہ غم دوران کی محیط دل و جاں ہے، ہر لمحہ اداسی کے تصرف میں احساس، حد نظر خوف میں مسلسل کا دھواں ہے،
صحرائے غم و یاس میں پھیلی ہے کڑی دھوپ، کچھ لمس کفے موج صبا تک نہیں ملتا، بے انت سرابوں میں کہاں جادۂ منزل، اپنا ہی نشان کفے پا تک نہیں ملتا، اعصاب شکستہ ہے تو چھلنی ہے نگاہیں، احساس بہاراں نہ غمِ فصل خزاں ہے، آندھی کی ہتھیلی پہ جگنوں کی طرح دل، شعلوں کے تصرف میں رگے غنچۂ جاں ہے، ہر سمت ہے رنج و غم و آلام کی بارش، سینے میں ہر ایک سانس بھی نیزے کی انی ہے، اب آنکھ کا آئینہ سنبھالوں میں کہاں تک، جو اشک بھی بہتا ہے وہ ہیرے کی کنی ہے، احباب بھی اعدا کی طرح تیرے بے کف ہیں، اب موت بھٹکتی ہے صف چارہ گرہ میں، سنساں ہے مقتل کی طرح شہر تصور، سہمی ہوئی رہتی ہے فغاں خیمہ جا میں، خیمہ جا میں۔ شکریہ۔